نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كسب الحلال فريضة بعد الفريضة. نامی کوئی بغیر مشقت کے نہیں ہوا، نامی کوئی بغیر مشقت کے نہیں ہوا، سو بار جبا کی کٹا تب نگین ہوا. میرے دوستو بزرگو، آج میں آپ حضرات کے سامنے محنت کے نام کے موضوع پر چند معروضہ پیش کرنا چاہتا ہوں. سامعین محترم، حکما کا مشہور مقولہ ہے: من جد وجد ومن زرع حسد، یعنی جو کوشش کرتا ہے وہ ضرور پاتا ہے، جیسے کہ کھیتی وہی کاٹتا ہے جو بوتا ہے. حاضرین مجلس، یہ باتوں روزے روشن کی طرح صاف اور واضح ہے کہ جس قوم و ملت نے بھی محنت کو اپنایا، انہوں نے پوری دنیا سے اپنا لوہا منوایا، اور اس کے مقابلے میں جس قوم نے بھی محنت سے جی چرایا، وہ ہمیشہ ناکام و نامراد رہا. ہمارے محبوب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں محنت کرنے کی ترغیب دی ہے اور خود تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت بھی کی، بکریاں بھی چرائیں، مزدوروں کے کھترے ہاتھوں کو لب نبوت سے چوما بھی، اور فرمایا: کسب الحلال فریضۃ بعد الفریضۃ، یعنی حلال کمائی کرنا فرض کے بعد فرض ہے. ایک دن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک غریب آدمی آیا. عرض کیا: یا رسول اللہ، میں بہت غریب ہوں، کچھ مدد کیجیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا: تم کیا کرتے ہو؟ بولا: کچھ نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اگر تمہارے پاس کوئی چیز ہو تو لے آؤ. وہ آدمی کچھ چیزیں لے آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چیزیں بھیج دیں اور پیسے اس کو دے دیے، اور پھر اس آدمی سے فرمایا: ان پیسوں سے بازار جا کے کلہاڑی اور رسی لے آؤ. وہ آدمی بازار گیا، ایک کلہاڑی اور رسی لے آیا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کلہاڑی لی، اپنے ہاتھوں سے اس میں لکڑی کا دستہ ڈالا، اور پھر اس آدمی سے فرمایا: اب بازار سے لکڑیاں کاٹ کر لاؤ، اسی طرح اپنے بیوی بچوں کا پیٹ بھرو. اس آدمی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کیا، روزانہ جنگل جاتا اور لکڑیاں کاٹ کر لاتا اور بازار میں بیچتا. اس سے دل لگا کر محنت کی اور خوب پیسے کمائے، اور کچھ دن بعد اس کے حالات ٹھیک ہو گئے. ایک دن وہ آدمی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھ کر مسکرائے، پوچھا: کیا حال ہے؟ عرض کیا: یا رسول اللہ، اب تو بڑے مزے میں ہوں. یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے. سامعین محترم، یہی تو ہے محنت کے انعام. شاعر کہتا ہے: محنت کرے گا جو بھی دولت اسے ملے گی، محنت کرے گا جو بھی دولت اسے ملے گی، راحت اسے ملے گی، عزت اسے ملے گی. جو قوم چاہتی ہے دنیا میں نام کرنا، جو قوم چاہتی ہے دنیا میں نام کرنا، زاہد ہے وہ جانتی ہے محنت سے کام کرنا. وما علینا الا البلاغ المبین.